Rocket Force, it is a strictly conventional force. It has got nothing to do with the strategic nuclear forces of the Pakistan. It has a separate command and control structure. It has a separate authorization chain. नाजरीन, दिल्ली के संगासन पर जनूनी हिंदू इंतहा पसंदों की बैसाखियों के सहारे बैठी मोदी सरकार और भारतीय मीडिया को सांप सूंघ गया है। पाकिस्तान ने मोदी के नैले का दैले से ऐसा करारा मुंह तोड़ जवाब दिया है कि अब भारत सरकार को समझ नहीं आ रही वो क्या करे। भारतीय आर्मी चीफ ने ईद कुर्बान के दौरान धमकी दी थी, और क्या धमकी दी थी ऑपरेशन सिंदूर 2 की। मोदी सरकार और उनके सियासी आर्मी चीफ जनरल उपिंदर द्विवेदी को लगा था कि जनाब पाकिस्तानी तो ईद मना रहे हैं, लिहाजा इस मौके पर ऐसी भड़क मार देते हैं कि जो हमारा बेस कैंप यानी हिंदू जनूनी इंतहा पसंद है वो भी खुश हो जाएंगे और पाकिस्तान से कोई जवाब भी नहीं आएगा। लेकिन पाकिस्तान ने इस बार इंडिया को जिस तरह जवाब दिया है वो भी कमाल है। आमतौर पर यह होता था कि भारत से आई धमकी या भड़कों के जवाब में ISPR बयान जारी कर देता था, या फिर DGISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इंडिया को जवाब देते थे, या फिर ये जिम्मेदारी दफ्तर खारजा की होती थी कि वो इस पर रद्द अमल जारी कर दे। लेकिन अब की बार पाकिस्तान ने सिर्फ जवाब देने के लिए भी एक टॉप जर्नैल को मैदान में उतारा, और जर्नैल भी वो जिसका नाम सुनते ही मोदी, अजीत डोवल और अमित शाह के न सिर्फ पसीने छूट जाते हैं बल्कि उनके पजामे ऊपर से ढीले, आगे से गीले और पीछे से पीले हो जाते हैं। जी हाँ, पाक फौज के उस सपूत का नाम है जनरल नोमान ज़करिया, जो पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक रॉकेट फोर्स के पहले कमांडर हैं। उन्होंने आलमी फोरम पर खड़े होकर मोदी सरकार को औकात याद दिला दी। उन्होंने वाज़े कह दिया कि हम जंग नहीं चाहते, लेकिन अगर जंग मुसल्लत की गई तो फिर वही करेंगे जो हमेशा करते आए हैं और जो हमने गुज़श्ता मई में करके दिखाया। अब ज़रा सोचिए, एक 3 स्टार जनरल, वो भी रॉकेट फोर्स का कमांडर, जिसके हाथ में शाहीन, गौरी और अबाबील मिसाइलों का रिमोट कंट्रोल है, उसका आलमी स्टेज पर आकर ये कहना क्या मानी रखता है। क्या मोदी सरकार को ये समझ नहीं आ रहा कि अगर अब की बार कोई मिसकैलकुलेशन हुई तो जवाब सिर्फ फिजाइया का सरप्राइज़ नहीं होगा, बल्कि रॉकेट फोर्स का वो कहर होगा जो दिल्ली के सूरमाओं को संभलने का मौका भी नहीं देगा। दूसरी तरफ सरहद के उस पार एक और तमाशा देखिए। इंडिया ने अपने नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ CDS के लिए किसी खास सर्विस जनरल पर भरोसा नहीं किया, बल्कि गुज़श्ता बरस रिटायर होने वाले लेफ्टिनेंट जनरल NS राजा सुब्रामनी को वापस बुलाकर चार्ज सौंप दिया। वो आते ही राग अलाप रहे हैं कि हम मकामी हथियार बनाएंगे और फौज को जदीद करेंगे। खैर जनाब, उनका मुल्क वो जाने, लेकिन चंद सवालात हैं जिनका जवाब मोदी सरकार को खुद ढूंढना होगा कि आखिर 100 अरब की आबादी और इतनी बड़ी फौज में कोई एक भी हाजिर सर्विस जनरल इस काबिल नहीं था जिसे CDS लगाया जाता। एक रिटायर्ड फौजी को वापस बुलाने की ये मजबूरी क्या जाहिर करती है? क्या भारतीय फौज के अंदर अंदरूनी खलफशार और लीडरशिप का शदीद बहरान चल रहा है? क्या मोदी सरकार अपने गिरते हुए सियासी ग्राफ को सहारा देने के लिए एक बार फिर पाकिस्तान पर हमले की झूठी कहानी बुनने जा रही है? क्या ऑपरेशन सिंदूर 2 की धमकियां और रिटायर्ड जर्नैलों की ये नई तैनातियां किसी बड़ी साजिश का पेशे खैमा हैं? और सबसे अहम सवाल, क्या भारतीय मीडिया और मोदी के गोदी एंकर्स ये भूल गए कि पाकिस्तान के पास सिर्फ रिवायती फौज नहीं बल्कि वो रॉकेट फोर्स भी तैयार खड़ी है, जिसका सिर्फ एक आर्डर इंडिया के पूरे डिफेंस सिस्टम को मट्टी का ढेर बना सकता है। आज की इस वीडियो में हम उन तमाम सवालात से पर्दा उठाएंगे, जनरल नोमान ज़करिया के इस हिला देने वाले बयान का तज्जिया करेंगे और आपको बताएंगे कि अगर मोदी सरकार ने अब कोई गलती की तो उसका अंजाम कितना इबरतनाक होने वाला है। नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान आर्मी की रॉकेट फोर्स के कमांडर जनरल नोमान ज़करिया की। पाकिस्तान आर्मी से मुतल्लिक एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा ज़ेरे बहस है और उस पर काफ़ी गुफ्तगू की जा रही है। ये वीडियो सिंगापुर में होने वाले शंग्रीला डिफेंस डायलॉग के दौरान रिकॉर्ड की गई, जहां पाकिस्तान आर्मी की रॉकेट फोर्स के कमांडर जनरल नोमान ज़करिया ने नहायत अहम और दिलचस्प गुफ्तगू की। एक और ख़ास बात यह कि जनरल नोमान ज़करिया रॉकेट फोर्स के कमांडर होने के साथ साथ पाकिस्तान आर्मी की अहम तरीन कोर्स में से एक मंगला कोर के कमांडर हैं। जनरल नोमान ज़करिया ने ही सिंगापुर में होने वाले शंग्रीला डिफेंस डायलॉग में पाकिस्तान आर्मी की नुमाइंदगी की। ये शंग्रीला डायलॉग एक इंतहाई अहम आलमी दिफाई फोरम है। यहाँ तक कि अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस पीट हेग्सेट भी इसमें शरीक हुए थे। इसी डायलॉग के दौरान उन्होंने पाकिस्तान से मुतल्लिक बाज़ अहम बातें भी की और पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर भी तबसरा किया। खैर, इस डायलॉग के दौरान जनरल नोमान ज़करिया ने एक इंतहाई अहम नुक्ता उजागर किया और वो था नॉन कॉन्टैक्ट वारफेयर, यानी गैर रिवायती फासलाती जंग का तसव्वुर। नॉन कॉन्टैक्ट वारफेयर को समझने से पहले कॉन्टैक्ट वारफेयर को समझना ज़रूरी है। अगर हम कदीम ज़माने या बादशाहों के दौर की जंगों को देखें तो उस वक्त दो फौजें बराह रास्त मैदान जंग में आमने सामने आती थीं। वो जिस्मानी तौर पर एक दूसरे से टकराती थीं और जंग लड़ती थीं।
ایسی صورت میں وہ فوج کامیاب ہوتی تھی جو زیادہ تیار ہوتی تھی یا جس کے پاس برتری ہوتی تھی۔ بنیادی نقطہ یہ تھا کہ جنگ جیتنے کے لیے دشمن سے براہ راست ٹکراؤ ضروری سمجھا جاتا تھا۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان ہونے والی ابتدائی چاروں جنگیں بھی کانٹیکٹ وارفیئر کی مثالیں تھیں۔ کسی جنگ میں پاکستانی فوجیوں نے بھارتی علاقے میں جا کر لڑائی لڑی اور کسی میں بھارتی فوجیوں نے پاکستانی سرزمین میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ 1965 کی جنگ اس کی ایک واضح مثال ہے، جب ٹینکوں اور زمینی افواج کے ذریعے لاہور اور سیالکوٹ جیسے شہروں پر قبضہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہ تمام صورتحال کانٹیکٹ وارفیئر کے زمرے میں آتی ہیں، جہاں آپ کو دشمن کا براہ راست سامنا کرنا پڑتا ہے۔ حتیٰ کہ 2001 میں بھی پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک بار پھر روایتی جنگ شروع ہونے کے آثار پیدا ہو گئے تھے۔ جب بھارتی پارلیمنٹ پر حملہ ہوا تو بھارت نے اس کا الزام پاکستان پر عائد کیا۔ اس کے جواب میں بھارتی فوج نے آپریشن پراکرم شروع کیا، جس کے تحت دسمبر 2001 میں تقریباً 8 لاکھ بھارتی فوجیوں کو پاکستان کی سرحد کے قریب تعینات کر دیا تھا۔ لیکن اب حالیہ برسوں میں صورتحال بدل چکی ہے۔ اگر ہم بھارت کے ساتھ حالیہ 2 بڑے تنازعات کو دیکھیں، چاہے 2019 کی نام نہاد سرجیکل سٹرائک کے بعد کا معاملہ ہو یا پھر مئی 2025 کا حالیہ فوجی تصادم، تو یہ دونوں نان کانٹیکٹ وارفیئر کی مثالیں ہیں۔ یعنی تنازع ضرور ہوا، لیکن اس میں بنیادی طور پر طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل سسٹمز استعمال کیے گئے۔ کسی فریق نے سرحد عبور کرنے کی کوشش نہیں کی، نہ فوجیں آمنے سامنے آئیں اور نہ ہی روایتی زمینی تصادم ہوا۔ اس کے باوجود ایک فوجی تنازع موجود تھا۔ یہی دراصل نان کانٹیکٹ وارفیئر ہے، جہاں اپنے فوجیوں اور ٹینکوں کو میدان میں بھیجنے کی بجائے طویل فاصلے سے مار کرنے والے میزائلوں کے ذریعے دشمن کو نقصان پہنچایا جاتا ہے اور جنگ لڑی جاتی ہے۔ اگر آپ ایران اور امریکہ کی صورتحال دیکھیں تو وہ بھی اس وقت نان کانٹیکٹ وارفیئر کی ایک مثال ہے۔ نہ ایران نے اپنے فوجیوں اور ٹینکوں کے ذریعے امریکہ پر حملہ کیا اور نہ ہی امریکہ نے اپنی زمینی فوج ایران میں اتاری ہے۔ جو کچھ ہو رہا ہے وہ زیادہ تر طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائلوں اور ڈرونز کے ذریعے ہو رہا ہے۔ امریکہ اپنی فوجی صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے ایران کے اندر مختلف اہداف کو نشانہ بنا رہا ہے، جبکہ ایران اپنے میزائلوں کے ذریعے مشرق وسطیٰ میں موجود امریکی اہداف کو نشانہ بنا رہا ہے۔ چاہے ایران اور امریکہ کی صورتحال ہو یا پاکستان اور بھارت کی، جدید جنگ کی حقیقت یہی بنتی جا رہی ہے کہ مستقبل میں ممالک کے درمیان ہونے والی جنگیں زیادہ تر نان کانٹیکٹ وارفیئر کی شکل اختیار کریں گی۔ ان جنگوں میں فضائیہ کا کردار زیادہ ہوگا، میزائل سسٹمز استعمال ہوں گے، ڈرونز استعمال ہوں گے، جبکہ زمینی فوجیوں کو براہ راست دشمن کی سرزمین پر بھیجنے کی ضرورت کم ہوتی جائے گی۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ آج کے دور میں روایتی زمینی جنگ میں نقصان کے مقابلے میں حاصل ہونے والا فائدہ نسبتاً کم رہ گیا ہے۔ ناظرین، پاکستان آرمی کی راکٹ فورس کمانڈ اس حکمت عملی کا ایک انتہائی اہم ستون ہے۔ اس فورس کے ذریعے پاکستان نان کانٹیکٹ وارفیئر کے لیے اپنے طویل فاصلے تک مار کرنے والے ہتھیاروں کو ترقی دے رہا ہے، تاکہ اپنی ہی سرزمین کے اندر رہتے ہوئے دشمن کے دور دراز اہداف کو نشانہ بنایا جا سکے اور انہیں زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچایا جا سکے۔ اس پورے تصور کا مقصد یہ ہے کہ یہ کارروائیاں ایک محفوظ ماحول میں رہتے ہوئے، یعنی روایتی جنگی دائرے کے اندر رہ کر کی جائیں۔ اس طرح جوہری ہتھیاروں کے استعمال کی نوبت جلدی نہ آئے اور ملک کے پاس اتنی روایتی عسکری صلاحیت موجود ہو کہ وہ دشمن کا مقابلہ کنونشنل سطح پر ہی مؤثر انداز میں کر سکے۔ اسی لیے راکٹ فورس نہ صرف نئے سے نئے ہتھیاروں اور میزائل سسٹمز کی آزمائش کر رہی ہے، بلکہ ان ہتھیاروں کو بڑے پیمانے پر ذخائر بھی تیار کیے جا رہے ہیں، تاکہ اگر ضرورت پڑے تو اس قسم کی نان کانٹیکٹ جنگ کو طویل عرصے تک جاری رکھا جا سکے۔ جنرل نعمان زکریا نے انڈین آرمی چیف کا نام لیے بغیر کہا کہ میں آپ کے ساتھ ایک بہت دلچسپ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ پاکستان کی حکومت نے ہماری فوج کو جو مشن دیا ہے، میں اس مشن کے صرف ابتدائی 2 الفاظ آپ کو بتاؤں گا۔ وہ 2 الفاظ ہیں جنگ کو روکنا۔ پاکستانی فوج کا بنیادی مشن جنگ کو روکنا اور دشمن کو جنگ سے باز رکھنا ہے، لیکن اگر جنگ ہم پر مسلط کر دی گئی تو پھر ہم وہی کریں گے جو ہم ہمیشہ کرتے آئے ہیں، اور ہم نے گزشتہ مئی میں بھی یہی کیا تھا، جسے پوری دنیا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ ناظرین، دلی کے اقتدار کے ایوانوں سے لے کر سنگاپور کے شنگریلا ڈائلاگ تک بدلتے ہوئے یہ عسکری تیور اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ جنوبی ایشیا کی جیو پالیٹکس اب ایک بالکل نئے اور خطرناک دور میں داخل ہو چکی ہے۔ مودی سرکار کو اب یہ زمینی حقیقت تسلیم کر لینی چاہیے کہ پاکستان کی خاموشی کو اس کی کمزوری سمجھنے کی غلطی اب ان کے گلے پڑ سکتی ہے۔ ماضی کی روایتی جنگوں کے برعکس نان کانٹیکٹ وارفیئر اور راکٹ فورس کا یہ جدید تصور دراصل بھارت کی اس کولڈ سٹار ڈاکٹرائن کا مکمل توڑ ہے، جس کے ضمن میں وہ اکثر سرحد پار مہم جوئی کی دھمکیاں دیتا ہے۔ پاکستان نے عالمی فورم پر کھڑے ہو کر انتہائی نپے تولے مگر جارحانہ انداز میں
یہ پیغام ریکارڈ کروا دیا ہے کہ راولپنڈی کی دفاعی حکمت عملی اب محض دفاع تک محدود نہیں، بلکہ وہ جنگ کو روکنے کے لیے ڈیٹرنس اور ناگزیر ہونے کی صورت میں ایک ایسے عبرتناک سرپرائز کی صلاحیت رکھتی ہے جس کا دلی نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ دوستو، بھارت کی جانب سے حاضر سروس جرنیلوں کو بائی پاس کر کے ریٹائرڈ افسران پر انحصار کرنا اور پاکستان کی طرف سے اپنی اسٹریٹجک کمانڈ کو ٹاپ پروفیشنلز کے سپرد رکھنا، یہ دو مختلف فوجوں کے اندرونی مورائل اور لیڈرشپ کی صلاحیت کا واضح موازنہ ہے۔ مودی سرکار یاد رکھے کہ راکٹ فورس کا ریموٹ کنٹرول اب کسی روایتی رد عمل کا محتاج نہیں، بلکہ وہ بٹن دباتے ہی پانسا پلٹنے کی پوری طاقت رکھتا ہے۔ اب گیند بھارت کے کورٹ میں ہے۔ وہ پچھلے سال مئی کے اپنے عبرتناک نقصان سے سبق سیکھتا ہے یا پھر ایک اور مس کیلکولیشن کر کے اپنی تباہی کا پروانہ خود لکھتا ہے۔ اگر آپ کو کھوجی ٹی وی کی یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔